ਜਿਹੜੀ ਪਰਚੀ ਜਵਾਬ ਤਾਂ ਅਲਾਮਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸਨ ਕਿਆ ਸਾਬੋ ਰਹਿ ਲਵੈ ਕੋ ਰਿਸ਼ਤਦਾਰੀਆਂ ਪਦਛਾਈ ਕੋਈ ਇੱਕ ਦੂਏ ਦਾ ਅਦਬ ਉਹ ਇਤਰਾਮ ਹਾਈ ਜਾਂ ਕਾਈ ਨਾਈ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇ ਸਨ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੋ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਾਈਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਜਵਾਬ ਵੀ ਜਲਦੀ ਸਮਝ ਆ ਜਾ ਉਹ ਦਿਨ ਕੁਰਾਨ ਮੇ ਬਿਆਨ ਪਰਵਰਦਿਗਾਰ ਹੈ اللہ دی گل نہ قران وچ ہے تھوڑی جی سمجھ آ جائے قران میں بیان پروردگار ہے میرے نبی پہ سارا دار و مدار ہے تیری وجہ سے مانا تیرے صحابیوں کو لے جڑے ڈائریکٹ مننے ودے نو سپاہی زیابا انہاں کیڑی گل ہے سبحان اللہ جے حضور دی وجہ تو صحابہ دا ادب ہویا کیتا او بولے سبحان اللہ تیری وجہ سے مانا تیرے صحابیوں کو طاہر تیرا گھرانہ دل کا قرار ہے اسد اہل بیت نو رسول اللہ دی وجہ تو منیا طاہر تیرا گھرانہ دل کا قرار ہے اگلا شعر سبحان اللہ اونچا آدن مولا علی کے صدقے صدیق پر میں قربان سبحان اللہ مولا علی کے صدقے صدیق پر میں قربان ایک لاڈلا ہے تیرا ایک یار غار ہے تیری فاطمہ ہے بیٹی تیری عائشہ ہے زوجہ لے قسم نہ زور دے شعر پڑھنا لے لیکن میں نہ چلا تو سور لگے تیری فاطمہ ہے بیٹی پک جے نوے بولو سبحان اللہ تیری فاطمہ ہے بیٹی تیری عائشہ ہے زوجہ ایک تیرے تن کا ٹکڑا ایک رازدار ہے اور نعرہ حیدری پر ایمان ہے ہمارا اے نا ایمان بولو نعرہ حیدری نعرہ حیدری پر ایمان ہے ہمارا پہلے مگر پیارا حق چار یار ہے ترتیب ہے فضیلت دی بولو سبحان اللہ اور مولا ادب سکھائے آمینہ کو مولا ادب سکھائے بے ادب نہ بنائے قاسمی ادب میں بیڑا ہی پار ہے اتے صاحب اور اہل بیت وچ الیکشن کرین دے پے دوے پاسے صحابی اہل بیت دی شانہ بیان فرما رہا ہے اک حدیث تے دعوت خطاب حضرت مفسر قران عبداللہ بن مسعود حدیث تے توجہ ہے نا تواڈی عبداللہ بن مسعود مفسر قران پہلی صف دا عالم آپ فرماندے نے کہ من صلی صلاۃ لم یصلی فیھا وعلی صحیح مسلم ایک صحابی کو لدوا ہوتا بطریہ صحابی آ گیا حضور سبق تو ایک صحابی کو لدوا ہوتا بطریہ حضرت حسین آ گیا زید بن ارقم کو انہاں آکھیا مینوں کئی حضور دے زمانے دی گل سناؤ سلطان باو دا شیر ہوئے تو بندے اچھلے رسول اللہ دا کلام ہوئے تا کیوں نہ بولے سبحان اللہ میں نو کئی حضور دے زمانے دی گل سناؤ ہو سکے میرا پوتا میں ڈو گیا میری عمر لگ گئی ہے میں اکھا تو نبینا میں نو ہور کئی گل یاد نہیں لیکن ایک دس سالی گل میں نو حالی بھی او شان اہل بیت چے اے صحابی رسول شان اہل بیت بیان فرما لیا او یا گلے بنزور غدیر خم تے فرمایا انی تارک تارکم سکلیں میں دنیا چھوڑ کے ویندا پیاں میرے بعد دو چیزاں نہ چھڑیا کتاب اللہ فیہ الہدا والنور فخذوا بکتاب اللہ اے کلا دی کتاب قران نہ چھڑیا تو میری اہل بیت نو نہ چھڑیا ذکرکم فی اہل بیتی ترائے ویری حضور فرمایا میری اہل بیت نو نہ چھڑیا میں تانوں
اپنی اہل بیت دے بارے اللہ تو ڈرائنا ڈرائنا میری اہل بیت دا حیا وی کریا انہاں دا ذکر وی کریا اہل بیت دی شان صحابی رسول بیان فرما رہیا ہے اگر کلیجہ ٹھنڈ ہویا تو سبحان اللہ تو دعوت خطاب دے خطاب دے خطاب دے اتھے صحابی رسول تے اہل بیت الیکشن بھئی انہاں منے دے نہ اللہ معاف فرمائے اقول قولی ھذا قران ادا روح ما بینہم تراہم رکعاں سجدین یبتغون فضلا من اللہ و رضوانا کافراں تے بڑے سخت ہیں آپتے شیر شکر ہیں بیلی بیلی ایڈی ڈلی سبحان اللہ سبحان اللہ دعوت خطاب خطاب خدمتگار جتھے سونا سوتا ہویا سوتے نے وی نال صحابہ نگاہ وچ نگاہ نو نگاہ مل گئی ہے او یاراں نو یاری دی راہ مل گئی ہے او سانو تے جالی نو چپن نہیں دیندے صحابہ چپن دی جا مل گئی ہے اوئے اوئے سبحان اللہ نبی دے یاراں تے طنز نہ کر اچا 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 نانا مزاروں پہ طنز نہ کر اے شیر وہابی انواد نانا مزاروں پہ طنز نہ کر حسین نظاروں پہ طنز نہ کر ذریعے اللہ کے ہیں چنیدہ نبی کے یاروں پہ طنز نہ کر